نیا سویرا ویب کے اس خاص پروگرام ون ٹو ون میں ہم آپ کی ملاقات ہندوستان کی کسی نہ کسی عظیم شخصیت سے کراتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں قائد اہل سنت شیخ الہند حضرت سید محمد اشرف کی چوشوی صاحب قبلہ, چیئرمین ہیں ورلڈ صوفی فورم کے اور صدر ہیں, بانی ہیں آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کے, قومی اور بین الاقوامی سطح پر ہندوستان کے سنی صوفی مسلمانوں کی نمائندگی کرتے ہیں. حضرت, ملک میں ہم دیکھتے ہیں کہ آزادی کے بعد لگاتار سیاسی پارٹیاں اپنے مفاد کے لیے کوئی نہ کوئی ایسا کارڈ کھیلتی ہیں جس سے ٹوٹ ہو اور بکھراؤ ہو اور اس کے ذریعے سے سیاسی فائدہ حاصل ہو, اسی لیے مذہبی جذبات کو بھڑکایا جاتا ہے. حالیہ دنوں میں چونکہ 2019 شروع ہے اور 2019 کے شروعات کے ساتھ ہی چونکہ لوک سبھا الیکشن ہونے والے ہیں, تو جو سیاسی فائدہ حاصل کرنے والے لوگ ہیں انہوں نے بے لگام بیانات دینے بھی شروع کر دیے ہیں اور اس حوالے سے جانے جاتے ہیں ہندوستان میں وسیم رضوی. وسیم رضوی نے ابھی ایک بیان دیا ہے جو یقیناً شیعہ سنی اختلافات کو مزید ہوا دے سکتا ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ لکھنؤ جو شیعہ سنی فسادات کے لیے مشہور تھا, آج اسی لکھنؤ کو یونٹی کے نام سے جانا جاتا ہے, اتحاد کی ہوا چل رہی ہے. وسیم رضوی کے حالیہ بیان کے تعلق سے کیا کہیں گے؟ جیسا کہ آپ نے کہا کہ سیاسی پارٹیاں اپنے سیاسی مفاد کو حاصل کرنے کے لیے ایسے کارڈ کھیلتی ہیں, تو مجھے بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ سیاسی کارڈ میں ایک کارڈ کا نام وسیم رضوی ہے. مذہبی جنون پیدا کر کے انتشار پیدا کرنا, کسی بھی فیت کے لوگوں کے سینٹیمنٹس کو ہارٹ کرنا, یہ انتشار کا باعث بنتا ہے. موجودہ وقت میں وسیم رضوی تمام اہل سنت والجماعت کے احساسات کو, ان کے عقیدے کو, ان کے فیت کو پہنچانے کا کام کر رہے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ اس کے پیچھے صرف ایک ہی مقصد ہو سکتا ہے, انتشار. وہ کس حد تک کامیاب ہیں میں نہیں جانتا, ان کا مقصد ہے, پر ایک چیز ضرور مجھے نظر آ رہی ہے کہ خود شیعہ کمیونٹی جس چیز سے اس نے اپنے آپ کو روک لیا, یعنی تبرع کرنا, سے خلفاء کے تعلق سے نازیبا الفاظ کا استعمال کرنا, جس چیز سے انہوں نے اجتماعی طور پر اپنے آپ کو روکا, آج اسی روش کی طرف وسیم رضوی چاہتے ہیں کہ لے کے جائیں, تو مجھے لگتا ہے کہ شاید انہیں لکھنؤ کا امن پسند نہیں آ رہا ہے. ہندوستان میں جو امن کی ہوا بہ رہی ہے اور ہر طرح پیار و محبت کی بات ہو رہی ہے, شاید انہیں اس چیز کو پسندیدہ نہیں گزر رہی ان کے لیے, تو یہ انتشار کرنے کی بات کرتا ہوں. میں بہت ہی سخت الفاظ میں وسیم رضوی اور ان جیسے لوگوں کو جو سماج میں منافرت پیدا کرتے ہیں, شدت پسندی سے کام لیتے ہیں اور مذہبی جنون پیدا کر کے اپنا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں, میں ان لوگوں کی سخت مذمت کرتا ہوں اور حکومت ہند سے آپ کے حوالے سے اپیل کرتا ہوں کہ ایسے لوگوں کے اوپر وہ لگام لگائے اور ان کی آزادی, جو ان کو لگتا ہے کہ اپنی بات کو ایکسپریس کرنا آزادی ہے, ہمیں حاصل ہے, اسے آزادی نہیں کہتے. کسی کے سینٹیمنٹس کو ہرٹ کرنا اسے آزادی نہیں کہتے. ہاں, اپنی بات آپ کر سکتے ہیں جو جینوئن ہو وہ آزادی ہے, لیکن کسی کو ہرٹ کرنا یہ آپ کی آزادی کی شمار نہیں. یہ بدتمیزی ہے, بدبختی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس ایک سویلائزڈ سماج کے اندر اس طرح کی گفتگو نہیں ہوتی. اپنے مذہب پر رہتے ہوئے دوسرے کے مذہبی حقوق کا پالن کرنا اور اس کی آزادیوں کو بھی ایکسیپٹ کرنا, یہ ہمارے ہندوستان کے سمویدھان کا بھی دیا ہوا حق ہے اور ساتھ میں اسلام بھی یہی کہتا ہے. حضرت, جیسا کہ سیاسی ماحول ہے اور ہم ان الیکشنز کے دور میں دیکھتے ہیں کہ لوگ ایک دوسرے کے خلاف اس قدر چلے جاتے ہیں کہ ویکتی کا لانچن لگانے لگتے ہیں, بہتان لگایا جاتا ہے اور لگاتار ایک دوسرے پر حملے بھی کیے جاتے ہیں, تیکھے حملے بھی ہوتے ہیں. بعض دفعہ یہ باتیں بہت آگے بڑھ جاتی ہیں. خانقاہوں سے چونکہ ہمیشہ محبت کا درس دیا جاتا رہا, پیار کا درس دیا جاتا رہا, الیکشن اپنی جگہ, سیاست اپنی جگہ, اس میں جو دیش کی عوام ہے, جو جنتا ہے, اس کو کہیں نہ کہیں نقصان اٹھانا پڑتا ہے, تو آپ اس عوام سے کیا کہنا چاہیں گے؟ میں عوام کی جانب آپ کے ذریعے جو پیغام دینا چاہوں گا کہ اسلام اور سیاست کبھی الگ نہیں رہے. اور شاید کہیں ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے کہ جو لوگ اس قابل تھے جو سیاست کر سکتے, سیاست کچھ اور نہیں, خدمت خلق ہے. سیاست کا معنی یہ نہیں ہے پاور حاصل کرنا, سیاست کا یہ معنی نہیں ہے پیسہ حاصل کرنا. آج سیاست کے معنی ہی بدل دیے گئے اور رزلٹ بھی بدل گیا. یہ ذمہ داری ہم پر عائد ہوتی ہے کہ سیاست کے اصلی معنی عوام تک ہم پہنچائیں. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ جو لوگ
حکومت کرنا چاہتے ہیں جو سیاسی پارٹیاں ہیں جو یہ کہتی ہیں کہ ہم ایک اچھا نظام قائم کریں گے تو ہمیں ان کی پالیسیوں کو دیکھنا ہوگا ان کی پالیسی کیا ہے کیا وہ کاسٹزم پر بیس ہے یا مذہب پر بیس ہے تو ایسے لوگ جو کاسٹ بیس کر کے پارٹیاں بنائے ہوئے اور ان کی ساری پالیسیاں اس کے ارد گرد ہیں وہ کسی کام کی نہیں وہ ملک کے لیے نہیں ہے وہ پرٹیکولر ایک گروپ کے لیے ہوگی جو لوگ مذہب کو آڑ بناتے سیاست کے لیے تو ان سے بھی ہم کوئی امید نہیں کر سکتے کیونکہ ان کا مقصد یہ ہے کہ مذہبی جنون پیدا کر کے اور بہت آسان راستہ ہے پاور حاصل کرنے کا مذہبی جنون کے ذریعے پھر کوئی روٹی نہیں مانگتا کوئی روزہ نہیں مانگتا کوئی روزی نہیں مانگتا پھر تو وہی ہے کہ نعرہ لگایا اور ووٹ ڈال دیا تو جن کے پاس کچھ دینے کے لیے نہیں ہوتا جن کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہوتی وہ مذہب کا سہارا دیتے ہیں وہ صرف جنون پیدا کرتے ہیں اگر مذہب کا سہارا لینا ہے تو ان باتوں کا سہارا لو جو مذہب نے ہمیں بتایا ہے انسانیت کی خدمت محسوس کرنا پوزیٹو پوزیٹو وے میں چلے مذہب تو ہمیں سکھائی رہا ہے میں نے کب کہا کہ اسلام یا کوئی بھی مذہب جو ہے وہ سیاست سے الگ ہے تو سیاست وہ کر دی جائے جس سے عوام کا فائدہ ہو ملک کا فائدہ ہو محبت کے پیغام عام ہو ترقی ہو اور ہر ملک وہی ترقی یافتہ کہلائے گا جس ملک کا ہر سٹیزن ترقی یافتہ ہو جائے تعلیم یافتہ ہو جائے جی بالکل یہ بڑی اہم بات ہے واضح طور سے اس بات بھی سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام سیاست کے اگینسٹ نہیں ہے اور آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کا جو پرسپیکٹس ہے میں نے گوگل پہ بھی واچ کیا اور آپ بھی دیکھ سکتے ہیں ناظرین اس میں واضح طور سے یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ بورڈ کے چار پلرز ہیں یعنی بورڈ چاہتا ہے اے آئی یو ایم بی کے ذریعے مسلمانوں کی سیاسی سماجی روحانی اور تعلیمی بیداری مسلمانوں میں آئے اور وہ ضرورتیں جو ہیں مسلمانوں کی وہ جس بھی حد تک بورڈ پوری کر سکتا ہے وہ کرنے کی کوشش کرے تو حضرت آخری سوال میں جاننا چاہوں گا کہ آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ اس سطح پر کس طرح سے کام کر رہا ہے زمینی سطح پر لوگوں کی ذہن سازی کر ہی رہا ہے کہ اپنی سوچ کو بدلیں نگیٹیوٹی کے ساتھ ووٹ نہ کریں نگیٹیو پولنگ نہیں ہونی چاہیے پازیٹیو پولنگ کریں پالیسیز کو دیکھ کے کریں جس کی پالیسی اچھی ہو اس کے ساتھ کھڑے ہوں اچھے لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں ٹھیک ہے تو یہ ہم زمینی طور پر کام کر رہے ہیں اب جہاں تک سیاسی پارٹی کا ہے ابھی ہم ویٹ اینڈ واچ کی اس میں ہیں ہم یہ دیکھیں گے کہ جس کی پالیسی اچھی ہوگی جہاں ہم بھی کمفرٹیبل اپنے آپ کو فیل کریں گے کہ نہیں یہاں ہماری بات سنی جائے گی اور بورڈ کے منشور کے مطابق وہ ایگری ہوں گے اور جو ہماری قوم و ملت کی ضرورت ہے ان ضرورتوں کو ہم سامنے رکھیں گے اور جو ان کو ایکسیپٹ کرے گا وعدہ کرے گا نہیں ہم اس کام کو پورا کریں گے ہمارا بورڈ اپنی پوری طاقت کے ساتھ انہیں سب بھی کرے گا آنے والے دنوں میں ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے ہم اپنی ذمہ داریوں کو اپنے لیول سے پوری کوشش کریں گے ایمانداری کے ساتھ نبھائیں باقی فیصلہ عوام کے ہاتھ میں ہوگا نہ مجھے کل عوام سے کوئی شکایت تھی نہ آج ہے امید کرتا ہوں کل بھی نہیں رہے گی یہ بڑی اہم بات ہے کہ جو حضرت نے جو رہنمائی فرمائی ہے اسلام اور سیاست کے حوالے سے اور پھر مسلمانوں میں جس طرح سے گراؤنڈ لیول پر ذہن سازی کا جو کام ہو رہا ہے اور ذہن سازی ہی سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اگر لوگوں کی سوچ کو دشا نہیں دی جائے گی تو ظاہر ہے وہ غلط روی کا شکار ہو جائیں گے بورڈ کی شاخوں کے تعلق سے حضرت یہ ہے کہ تقریباً پورے ہندوستان میں ہر صوبے میں بورڈ کے ذمہ دار ہیں اور ہر علاقے میں اور ہر شہر میں تقریباً بورڈ کے ممبرس موجود ہیں ان سارے ممبرز کو آپ ان موجودہ حالات کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہتے ہیں میں تمام اپنے آل انڈیا لیبل کی جتنی بھی ہماری یونٹے ہیں 28 جنوری کو میں ان سب لوگوں کو لکھنؤ میں بلا رہا ہوں اور وہاں ایک سمیلن کرنے جا رہا ہوں سماجی نیائے سمیلن یہ عنوان ہے ہمارا تو پورے ہندوستان سے نیشنل لیبل کے تمام ممبرز اینڈ ذمہ دار سبھی وہاں آ رہے ہیں اور ہم ایک ساتھ بیٹھ کر وہاں پہ مشورہ کریں گے میرا خیال ہے کہ 1500 کے لگ بھگ علماء مشائخ اور دانشور طبقے سے جڑے ہوئے آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کے جو ذمہ دار ہیں ممبرس ہیں وہ وہاں تشریف لائیں گے اور ہم لوگ ساتھ بیٹھ کر گفتگو کریں گے اپنی جو پرابلمس اب تک سب لوگوں کو گراؤنڈ لیول پر نظر آئی ہیں وہ سارے لوگ یہ باتیں رکھیں گے اور اس پر ہم ایک لائے عمل کریں گے اور میمورینڈم تیار کریں گے کچھ پوائنٹس جو ضرورتیں ہیں ان کو تیار کریں گے اور تمام سیاسی پارٹیوں کو ہم اسے بھیجیں گے اور جو اس میں مدد کی بات کرے گا جو اسے ایکسیپٹ کرنے کی بات کرے گا ہم اس کے ساتھ دینے کی بات کریں گے مشورے کے بعد جس پر سارے لوگوں کا اتفاق ہو جائے گا ہم وہی قدم اٹھائیں گے
سماجک نیائے سمیلن بہت اہم پروگرام ہے اور تمام مذہبی پروگرامز کے ساتھ ساتھ میں ان جیسے ایشوز کا اٹھایا جانا بہت ضروری ہے, کیونکہ جب تک ہم اس طرح کی بات نہیں کریں گے, جب تک ہم سوشل نہیں ہو سکتے یا کسی بھی پلیٹ فارم کے ذریعے ہم سماج سے نہیں جڑ سکتے, تو یقیناً ہم اپنے مقصد کو حاصل کرنے میں ناکام رہیں گے. ضرورت ہے کہ ہم اس دشا میں بھی قدم بڑھائیں. نیا سویرا ویب ہر اس سوچ کے ساتھ ہے جو دیش کی حمایت میں ہے, جو لوگوں کی حمایت میں ہے, اور ہر اس سوچ کا ورودھی ہے جو ملک کے خلاف ہے یا ملک کی یونٹی کے خلاف ہے, جو ایکتا کے خلاف ہے. پھر ملاقات ہوگی کسی نئی شخصیت کے ساتھ. اجازت دیجیے, السلام علیکم.